نو سے آٹھ تک پہنچانا اور اس کی یہ شکل بنا دینا میرا خیال ہے بہت بڑا کام ہے جو اچھوت اور کیترینا نے کیا. الفاظ کے بلاکس نہیں ہوتے, کوئی بھی کیلیگرافی میں کوئی بھی جو الفابیٹس ہیں وہ بلاکس نہیں ہیں, ان کے جو پڑھتے ہوئے سائے ہیں, ان کی جو پرچھائیاں پڑتی ہیں, ان کے جو موڈ آتے ہیں, ان لفظوں کی ساؤنڈ سے اٹھتے ہیں, اس کو رنگ کے ساتھ اور برش کے ساتھ شکل دینا میرا خیال مہان کام. مجھے کبھی کبھی کمال لگتا ہے کہ یہ جو بندہ ہے پہلی میں بھی ابکڑ لکھتا تھا, آج بھی ابکڑ لکھتا ہے, پھر بھی اس کے باوجود اس کو اتنا بڑا کہتے ہیں, مجھے معلوم ہے ہم نے ایسے کیا ہوتا تو ہمیں ان پڑھ کہتے تھے, لیکن دنیا میں مشہور ہو گیا بھائی.